कायम तुझी से है सिलसिले मेरो वफा के, हक तो यू ही है तुझको वफा का खुदा लिखूं। मदाए आले मोहम्मद सैयद मुश्ताक हुसैन शाह साहब, आप जंग जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान फरमाते हैं। आओ जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا محمد أمامي وألي خلفي والفاطمة فوق الرأس والحسن يميني والحسين يساري هؤلاء حساري حسار أهلي ومالي وجيراني وجداري وبرحمتك يا أرحم الراحمين خدا حسدا قاتل اكبر دا बिस्मिल्लाह करा कले नहीं असा वारिस आयो इन मजलिस उन्होंने वादा है भाई उन्होंने रूप रू मैं पढ़ने तुसा सुनने जिथे अजीज पढ़ रहे पत्थर ते बाजार ते सैनी सिर्फ एक सैयदा नहीं झड़ी अली अकबर दी अम्मा ही झड़ी सैयद साजदीन माद सरतेन अम्मा मुक गया पंद ओ दरबार मुकी मंजल ते न झड़ो हिम्मत करो बीबिया दिए क्या करा खड़ा हसदा कातिल अकबर दा मैडे पुत्र दी साग दे कोले ते जे वस लग गई
ای ظالم کو کر مدی اکھیا تو اہل مہما بی بی آدی ایس ساگ ماری اساں دے دھیرے پر موتا کچھ نہیں بولے تے تھی شام دی نگری او غرق ویسے تیڈی ماج وال چھا کھولے بابو صاحب گھنٹے والا دروازہ جتھے 15 اذانہ سنیاں نے پھر پہنچن در تے پڑھنا سوکھ ہے سننا سوکھ ہے گل میں کرنے لگا وزن تو صاحب کرنے پاک سید آدیاں دھیاں دربار دے گیٹ تے پہنچین یزید آکھے وقت مکی ہے کل پیش کرے ہے میں کیا دسا اکیڑ ہی جاہائی جتھے رات نو آرام کرن واسطے کافلے نو بھیجیا نے وہ سیدھا دیوارا ڈٹھیاں دیوارا نہ چھت نہ دروازے صبح پھر پیش ہوئی اہل بیت رسول دا دربار یزید وچ فرود ہوئے او میں ایک وینڈ رنگ پڑھنے جدا برکا پوش اسیراں دیاں تھیاں وچ دربار بلائیاں تطہیر نشین سنے شہزادیاں کو کیتا یان کے پیش سپاہیاں آدھا پیا ڈٹھا سر شبیر دا تخت تلے بھائیو بھیڑا تے بھر جائیاں کئی وار قیام رکو کیتا دربار چزہرا جائیا اگے آ کھڑن دو امام میں او جہ جاندہ جتے کھڑے رہن پتر ہائی 5 سال دا پیو ہائی 23 سال دا لیکن رسی ہے کئی گردنا دو ہن تو سا آپ اندازہ کرو جو سید و ساجدین کی میں کھڑے ہیں چلو میں ذاکرہ میں تو انداز دینا صرف رسی ہک نئی زین العابدین دے گل جڑا تو کئی اندہ وزن دو مانائی پیرچ بیڑیاں ہتھج کڑیاں تے ان کھڑے ہیں جدہ کاد ستا کرنا پتر دیا تلیاں پٹی ویلی ہیں ان کھڑن سید ساجدین سید ساجدین دے پچھے سادات دی مہربان جناب فضا ان کھڑن لیکن پورے 9 گھنٹے نہ سجا پیر چاہے نہ کھبا اندھی کان دے پچھے ہیں وڈی سین دے پچھے ہیں چھوٹی سین دے پچھے لاہور دی ملکہ سین اس رنگ نال سینی کھڑین معصومہ پتہ نہیں کمیں آئین 9 گھنٹے دے بعد بھین جو آئی بھیرا دا دامن نہ پیتے دکھ نہ سے شالا کوئی بھیرا بھین نو انج نہ دیکھے جی میں سید و ساجدین نتے 4 سالہ دی بھین بھیرا دا دامن نہ پی بھیرا نے مڑ کے بھین دے پاس نتے اکھا نین کئی ساون دے بدلین بھیرا پچھے کیوں روکے کیوں دامن نہ پی بھیرا دے پاس دیکھا دیا سجاد بھیرا میں تھک پیا نروار نو کتنی دیر پوچھ دے ظالم تو میں بہر ہوا او میڈے درد کرے دن پیرے سیدہ دے انعام پہ تقسیم تھی دے ساڑے پیو دے قاتل ڈھیرے اجلوٹ کر بلدی پیش تھی سے سا
ਸਾਡੀ ਪੇਸ਼ੀ ਕੋ ਬਹੁ ਦੇਰ ਸਫੀਰ ਰੂਮ ਦਾ ਭਲੋ ਵੇ ਜੇ ਯਜ਼ੀਦ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਸੱਡੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜੀ ਗੱਲ ਨਾ ਵੀ ਪੁੱਛਣੀ ਬਾਕੀ ਕੈਦੀਆਂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮਾਸੂਮਾ ਥੱਕ ਪਈ ਤਾਂ ਇਸ ਫਰਿਸ਼ਤ ਮੰਗਾਈ ਮਿਸਲ ਮੰਗਾਈ ਕਾਤਿਲ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿਣ ਇਨਾਮ ਲੈਂਦੇ ਰਹਿਣ ਇਹ ਖੜੀਆਂ ਸੈਣੀ ਇੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਨੇ ਕਾਤਿਲ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਕਾਤਿਲ ਇੰਜ ਗੁਜ਼ਰੇ ਹੈ ਮੈਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਜੀਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਇਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ ਕਾਤਿਲ ਇੱਥੋਂ ਅਲਮਾਲ ਦਾ ਕਾਤਿਲ ਉੱਥੋਂ ਸਾਰੇ ਇੱਥੋਂ ਗਏ ਸ਼ਿਮਰ ਇੱਥੋਂ ਲੰਘੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਸਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕਾ ਈ ਸਰ ਪਹਿਲੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕਾ ਈ ਯਜ਼ੀਦ ਪੁੱਛੇ ਤੈ ਕੈਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਦਾ ਹੁਸੈਨ ਮਾਰਿਆ ਕਿਵੇਂ ਇਨਾਮ ਵਧਾਈ ਦੱਸਾ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਕਿਵੇਂ ਨਹੀਂ ਡਰਿਆ ਮਤਾਂਦੀਆਂ ਭੈਣੀ ਮਰ ਵਣ ਨਹੀਂ ਡਰਿਆ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਦਈ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਖਮੀ ਕੰਡੇ ਤੇ ਜ਼ਾਨੂ ਰੱਖਿਆ ਵੱਲ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਵੱਲ ਕੱਢ ਕੱਢ ਸਾਈਆਂ ਤੇਰਾ ਵਾਰੀ ਉਹਦੇ ਗੱਲ ਤੇ ਖੰਜਾਰ ਚਲਾਇਆ ਸੁਣੇ ਉਹ ਲਈ ਨਾ ਦਈ ਮੈਡੀ ਨਾ ਵੀ ਜ਼ਰਾਬ ਤੇ ਧੀਓਂ ਦੀ ਮੈਡੇ ਖੰਜਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਅਦੇ ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੋਇਆ ਅਦੇ ਕਿਆ ਹੋਣਾ ਈ ਮੈਂ ਮਾਰ ਤਮਾਚੇ ਮਾਸੂਮਾ ਤੋਂ ਬਹੁ ਔਖਾ ਖੰਜਾਰ ਛੁੜਾਇਆ ਮੌਲੇ ਕਹਿਨਾਤ ਤੁਹਾਡੀ ਔਰ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਤੁਸਾਂ ਵਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਸਣ ਕੋਈ ਅੱਜ ਖਸੂਸੀ ਵੀ ਕਰਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਸਾਈਆਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਔਰ ਮੈਂ ਪੈਗਾਮ ਵੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਚਾਹਵੇ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸੱਦ ਕੇ ਐਮ ਪੀ ਏ ਐਮ ਐਨ ਏ ਮਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਸੱਦ ਕੇ ਬੰਦੇ ਕਿਹੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡਾ ਇਹ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਮਿਲੇ ਉਹ ਇਹ ਮਿਲੇ ਅਗਰ ਤੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆਵੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਆਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਕ ਅੰਮਾ ਆਵੇ ਤਾਂ ਹੁਕਮ ਇਹ ਮਿਲਿਆ ਮਜਲਿਸ ਕਰਾ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਆਸੇ ਫੂੜੀ ਵਿਛਾ ਖਲੂਸ ਨਾਲ ਫੂੜੀ ਵਿਛਾ ਦੋ ਰਕਤ ਨਮਾਜ਼ ਹਦੀਆ ਵੱਡੀ ਸੈਣ ਦਾ ਪੜ ਦਾਵਤ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਅਗਰ ਤੂੰ ਚਾਹਨੇ ਇੱਥੇ ਜੰਤੀ ਸਰਦਾਰ ਆਵੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਮਜਲਿਸ ਕਰਾ ਫਿਰ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰ ਉਹ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਸਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜ਼ਰੂਰ ਆਸਨ ਇਹ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਲਏ ਹੁਣ ਮੈਂ ਪੜਦਾ ਕਸੀਦੇ ਤੁਸਾਂ ਉਹ ਸੁਣੋ ਤੇ ਸਾਈਆਂ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਮੈਂ ਪੜਨੇ ਤੁਸਾਂ ਸੁਣਨੇ ਅਸਾਂ ਇਕੱਲੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਅੱਛਾ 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 ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੇ ਜਮਾਲੀ ਦੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਮਝ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇ ਆਵਣੀ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਾਕਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਆਵਣੀ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਭਾਵੇਂ ਜਬਰੀਲ ਪੜਦਾ ਰਹੇ ਮੈਂ ਪੜਸਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਮਿਜ਼ਾਜ ਲੈਣ ਸਭ ਬਦਲ ਚੁੱਕੀ ਮੇਰੇ ਵਾਰਿਸ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੇਸ਼ਵਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੋ ਜੇ ਅਸਾਂ ਸ਼ੀਆ ਦੇ ਪੇਸ਼ਵਾ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬਨ ਸ਼ੀਆ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਮੁਕੱਦਰ ਵਾਲੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਸਾਰੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਵਿੱਚ ਕਮੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਮਾਸੂਮ ਸਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਔਰ ਸਾਰੇ ਅਲੀ ਇੱਥੇ ਮੁਹੰਮਦ ਉੱਥੇ ਅਲੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ
اختیارات اللہ اتنے دیتے ہیں یہ کائنات چلیں دیں اللہ دی طرف چلیں دیں انہا دا خالق اللہ ہے مالک اللہ ہے انہا واسطے بنائی فتوے آلے کھلوتے ہیں نا کالے اسا پاکستان دے اوشی ہیں اسا انہا 14 جیا ہور کئی نو مندے ہی نہیں تاشی ہیں تے جڑے آپ انہا تو وڈے بنے لگن ساری طرف لانا تینے یہ اصول ہیں 14 تے جڑا نائنہ نو مننے میں مشتاق شاہ انہوں کوئی نہیں مندا اچھا بسم اللہ اچھا ایک تو انہوں عرض کرا مجلس بھی تاں ہوں دیئے جو او منظور کرے زواری بھی تاں ہوں دیئے جو او سڈن اس سال جڑی میرے نال ہوئیے بندے نہیں دسیں دے لیکن میں دسیں دا بدا کئی گلتا میرے ذہنے چاہیے جو میں کربلا جاؤں نہیں تے چیل ہم اے پہلا کربلا کرنا ہی اگے میں کردام شام پھر وہ 5 سال رستے بند رہے کربلا پہلا چیل ہم کرنا ہی اس سال بڑا تیار نجف تو ٹرسا وہ سارا منظر دیکھ سا کربلا پہنچ سا کہ ذہنچ گل آئیے تو تھوڑا جی اب مسئلہ بنے 6-7 دیارے پہلے سالارہ کہا جی ویزے بند ہو گئے تو سا کوئی بھی نہیں جا سکتے میرا منہ گھٹی گیا مجلس پڑھا تے کہیں نال بولن کرن دل نہ کے نہ گھر نہ پائے بس چپ مجلس ہائی کہتے ہو گیا ہویا کیا تریئے دیارے میں کدھیں شوج آباد کل پہنچا کھلوتا ہوں اتھے مجلس پڑی اتھے پھٹ پہ ہوں میں آکے مولا تو سا سڑو تا بندہ آسکتے بھائیں جتنے پیسے ہوئیں جی تو سا نہ بلائے تو کوئی نہیں آسکتا اگر میرے کل کئی غلطی کتائی ہوئی تو میں معافی منگنا مولا ساڑ میں مردہ مولا بلا اجے ملتان نام پہنچیا سالار دا فون ہے تیار کرو ویزے کھل گئے تیاری کرو پہنچے تھا سا 18 نو ہے نجف جڑا کوئی چل سکیں دے اور سا ڈٹھے کروڑا دی تعداد لوگ کربلا دی طرف روانن لبیک یا حسین لبیک یا حسین اور صرف شیعہ ہیں سنی ہیں ہندو ہیں سکھ ہیں عیسائی ہیں انگریز ہیں پتہ نہیں کون کون آئی ہاں لبیک یا حسین میں کہا وا مرشد حسین کیا بات ہے کوئی آدھا 6 کروڑ آئی کوئی آدھا 11 کروڑ آئی کوئی آدھا 15 کروڑ ہے میں نو اے پتہ ہے یہ 15 کروڑ ٹردہ پہ اینا تک کھواوانا لے انہا نلو زیادہ ہیں اور کھانے بھی زیادہ ہیں اور نیاز حسین پانی بھی خالص جڑا اتھے وکد ہے اتھے نیاز حسین ہے اور بندے منتہ کریں دے بدین تھک پائے ہو تیرے گرم پانی نال پیر دھوما تینو مٹھی بھرا تینو جتی پالش کر دے ماں بڑے بڑے جرنیل تیری جتی تھرٹ گئی ہے ٹانکا لا دے ماں اور لیندے رہے کربلا پہنچے ہر کوئی آدھائی سبحان اللہ سونے پہ وسدن دوے بھیرا قصیدے بھی لکھے زاکرہ نے کربلا کربلا وسدے پہ دو بھیرا میں کہا وسدے تا پہن پر تو انہوں پتہ نہیں پچھو طاقت کیڑی انہا دے بھیراوان دے دشمنی بڑھیں لیکن وہ کیڑی طاقت ہے جڑی اتھے کوئی ظالم دا اثر نہیں ہوں دا او تو انہوں میں نسا جڑی میں گال اتھے کی تھی ہو قصیدہ جمالی تے پڑھ دا سمجھے بھی رہا کربلا کربلا آلیا دی دعا کربلا کربلا آلیا بات سننا ہی انہیں آرے جنہوں میری پڑھائیت کوئی فرق نہ سی کیونکہ اتھے کئی کر سکتا ہے بندہ جدو وارث دیکھ رہے ہیں کربلا آلیا دی دعا کربلا کربلا
علی حسین دعا کی دیا نا عباس حسین چلا بستے رہو کربلا کربلا علی آدی دعا کربلا ہے قائم دائم جاتا ہی ہے خدا کربلا کربلا علی آدی دعا کل میں لارکا نے مجلس پر یہ بانی ہائی عباسی سجاد عباسی او جڑا مولا حسین دا حصہ ہوئے او وکھرا اتھو جو ان پکڑ لئی عباسی خاندان بڑے ظلم کی تن لیکن انہ دے وچو جڑے مولا دے ہیں اس اپنے نال رلا لے متوکل عباسی اللہ دی لعنت اے ایڈا ظالم آئی اسے ڈٹھا کے زواری نہیں پہ رک دی اس ٹیکس لا دیتا بندے پیسے سٹے دے خزانے بھری گئے نوکرا کے ہوں رکھن دی جا کائی نہیں ہون کی کریے او شاکیا ہون تو ہاتھ کٹنے شروع کر ہاتھ کٹا کے بندے زواری تے گئے ایک ضعیفہ پہ یاوے پل بغداد تو اگو فوجی نے روکیا اممہ کدے تیار ہیں فرمایا زواری تے کربلا تے شرط دا پتائی ہاں ہاتھ کٹیں دے ہو فرمایا ہاتھ ودھا اس کھبا ہاتھ ودھایا انہوں نے کہا نہیں نہیں اممہ اسا سجا ہاتھ کٹیں دے وے کیا دی حیاء کرو اے سجا وہ نہیں جڑا پچھلے سال کٹا گئی ہیں تلواراں ڈھائے پئیاں متوکل کل گئے او زاکیا ساڑا دل آد ہے جڑی دوسرا ہاتھ کٹا ونائی کھلو تھی اگو حسین ہو سکتا ہے او انو دوے ہاتھ واپس کرتے ہوئے تیری حکومت نو خطرہ ہو سی کوئی نظام بدل پھر او ہک نہ بدلا ہک کتا بہرحال زواری نہ رکی اس آکھا نشان مٹاؤ کمیں مٹاوی یہ حل چلاؤ حیوان لے کے دانت بیل انہاں اگا حد قدم ہی نہیں رکھیا انہاں دسے ہو حیوان نہیں ویندے یہ آپ آیا اتنا ماریا وہ مر گئے ان قدم نہیں ودھایا انہاں اس آکھا لکائے ہو مطا شیعہ نو پتہ لگ ونجے انہاں دا کی دا ہور مضبوط ہوئے سی چلو او نہر دا کنارہ تھوڑو لڑھا دیو کبران نہ نشان ہو سی نہ کوئی زواری کرے سی نہر دا بند تھوڑیا گیا ادھا سجیوں گزر گیا ادھا کھبیوں گزر گیا ادھا ایوی بند کرو شیعہ نو پتہ لگ گیا تا انہوں دا عقیدہ مضبوط ہو سی سپاہی ویک کیا دن اسا ہو رہا سی تا تا تبدیل ہو سی اسا جو حسینی ہو گئے ہیں جی بسم اللہ تو میرا بھائی بڑے بڑے ظالم گزرے اس ذکر حسین نہ رکیا انہا ظالمانوں تے آج دیا ظالمانوں میں کہ تُسا نام حسین نہیں مٹا سکتے قدر تائی نہیں مٹا سکتے سنا بھائی جاتا ہی فتوے لائے کے ملہ آئے و دن مولوی چنگے بندے ہوں دن مولوی او ہوندہ ہے جڑا مولا دی خبر دے وے ملہ او ہوندہ ہے جڑا وچ نمیہ نمیہ شہیں گھر کے پائے بے ایک ہی دوں رکھیں کدھی کوئی اتراز کریں دے آئے ٹھیک نہیں آئے ٹھیک نہیں بے انہ دے ذہنے شک پوے تے واتے ہر گلو شیعہ رہ کھلوین یہ ہو جے ملہ نو ملوانے نمائک ہے ذکر شاہ میں آیا ہے
शेर ये हूँ थोड़ा मूड बनता पे हूँ सुन का मूड बनता पे ते मेरा ही पढ़ने का मूड अजा हूँ बनता पे थोड़ी जी टेक चा के मेरे नाल बोल एक मलंग काले कपड़े पा के बने पिया असा जाकरा नालों मलंग वड़े बहादुर होंगे ने बहादुर असा ही होने चूंकि अली वाला होंदा ही बहादुर है बुजदिल होंदा ही नहीं लेकिन मलंग साढ़े को अगले नंबर थे चूंकि असा बंदे पढ़ना होंगे मजमे अपने उस मुनकर दबुए तो बन आखना नजर अल्लाह ने आ गए हुसैन कर ना पैसे ओदा बहुत बड़ा मकाम है ये तुसा का माशरे च वेख लै तो मेरी गवाही दी अज मुश्ताक शाह एक गल की थी है जी हाँ जेड़ी गल मनन आली होवे उनु मनना पौदे असा ही ठीक है चंगे हैं लेकिन मलंग बहुत चंगे होंदे मलंग काले कपड़े पा के वन्ने पिया अगू बंदे हाइते पे वन्ने इथू घरों एराम बन के हार पाए हुए डब्बे मिठाइया दे तैयारियां मलंग नु वेख के विच एक हाजियां चू बोलिया ओ जहन्नमी वेखो मलंग सीधा उसे कोल आखो अली अला डरदा जो नहीं के अच्छा जी मैं किवें जहन्नमी हां उसके काले कपड़े जहन्नमी दे होंदे ते किदो सुने उसके काली कमली आले आखे मलंग आखे लाख दी लानत जड़ा आप पाई वदो वे काले ओ दूजे नु कदा रुकेंदा ही गल सुननी जमाली दे दा दिए ते तुसा किदे वेंदे हो ओ प्याखे हाज ते प्या वेना मलंग तवत मलंगई उथाई खड़क्या दा मेरी गल भी सुन काले कपड़े दे फतवे ले लिखे जमाली वास्ते गया हाँ? गामे शाह आले लफ्ज़ तले आवन नहीं देंदे अदा अदा इन्हें समय में गामे शाह पे और मैं कसीदा पढ़ने लगा जमाली आला ये जड़ा अली आला होंदे अल्लाह दी कसम है एक कल्ला नहीं होंदा कहंदा कहंदा ये दो ते हाथ होंदा है कौन कौन नाल होंदा है आओ कसीदा सुनावा हाय कदो कल्ले अली वाला कदो कल्ले अली वाला कदो कल्ले मुखालिफ नहीं जा सकते जन्नत अल्लाह की कसम नबिया की कसम काबे की कसम रसूलों की कसम नहीं जा सकते सबूत मेरे को अच्छा ए कसम नाल प्यादा भाई जन्नत के सारे दरवाजे ते कलमा अली जुन वली उल्ला ताई लिखे हुए इसराइल के समंदर
نہیں آئے مسلمان تو کہیں نہیں نو اسرائیل والے مکرو ہیں نا انہاں دے سمندر چ جڑے سونے چاندی دے سکے لبے نا انہاں دے تے کلمہ علی جن ولی اللہ تائی لکھے ہوئے تے جڑی گل میں ہن کرن لگا ایتھے تو سید میں بھی اسا یا علی کریے نا تے منکر پراون پوندے نے شیعہ پراون پوندے جنت کیویں ویسے جے گیٹ تائی پہنچی پویں اگا نہیں وج سکدے اوتھے کیا ہے شیعہ سنی کتب وچ ایو لکھیا پے وچ تارے گا لکھیا دے فرمایا علی نو اللہ جاندا یا میں محمد جاندا ساڈا وچ نا ہی کوئی نہیں تے ان دے نوکر تا سمجھ چاندے نہیں پے اے شاہ شمس جڑا ہے اے امام ہے یا نبی کچھ نہیں نا صرف علی والا ہے نا سورج تلے چھک کے بوٹی بھنڈا بوٹی بھجدی ہاتھ نو کچھ ہی نہیں ہوندا اے سورج نو تلے سجنا اے نکا جیا کام نہیں بہت بڑا کام ہے اچھا مولا علی نو ودا سمجھے نا اے شاہ جیونا اے باو سلطان اے شاہ زمان سمجھ کے وکھا اے شاہ باز کلندر سمجھ کے بھی کھا میں نو سمجھ نہیں آدھی تو مولا دے نال لڑدا کیوں پتا ہے میں نو چونکہ حلالی ہوئے تا پیار کرے نا چونکہ حدیث ہے حلالی پیار کرے دیں بسم اللہ کرا یا علی یا علی یا علی واتا دن او ڈھیر پڑے ہوئے زاکر اتنا نہیں پڑے ہوئے اللہ دی قسم ہے نیڑے سائیاں دے اسا ہیں یہ تینو غلط فہمی سانو ایسی ایسی چیزاں سائیاں دی طرفوں مل دین جڑیاں تیرے وہم گمان چوں نہیں ہو دیا جیا او بھی جن دن او اسا پڑھ دیں تے میں گل کری پیادا رازے لا آج کل میں سنی مولوی سن رہا علی علی کر رہے ادو جہیں دا دل آ دے پرا ونجا تے ٹھڑکے دا پا دے میں دعا کرے نا شالہ جلدی ونجے تے وات پورا نہ آوے تو ایک ویسے ادو سو تیار ہے اوہی دے آوے سی مولو نو کئی پرواہ نہیں اس ٹرڑے دی لوڑی کئی نہیں جی آ ایک بیٹھا دے ٹرلا بندہ ٹرلا وہ بیٹھا دے یزید دی بارگاہ رکھ لانا تے کوڑے منہ والے بجو دے منہ والے امام حسین تے ادو جنے یزید دی بارگاہ
شالا ادائی ونجے جیسا چاچا ہے دا شدید ونجے تو میرا بھائی سنی مولوی پیادے انہاں نو سمجھا او آدین ساڑے سبھی کر دی سمائی نہیں آن دی میں آکھاں تا صحیح انہاں بولنا تا ڈھیر آئی سمجھ آوے تا بولے ہون کو جان دی پئی ہے اچھا گزارا ہے سنی مولوی آکھے تے میں سنے کمال دی گل کیتی ویرون او سکھا جدہ دو لڑ دن ایک وچ کوڑا ہوندا ہے میں کہا شاباش ہوئے اللہ دی قسم ہے سارے علی سچا میں کیا ہاں ٹھار دیتے یا علی یا علی میں کیا ہاں ٹھار دیتے دویا کیا حق علی نال علی حق نال پاک محمد آکھے تو میرا بھائی میں تشیعہ تے سید تے زاکر میں حصے دو بڑا دینا تے بندے نو آدھا جڑا حصہ چنگا لگ دائی ادائیں لنگوان حصے میں بڑا دیونے نے ایک پلے میں جہلے میں نالے اے جمالی اے کائی کرنی پوسی تو آڈینا او قسم خدا دی اجا کال دا میرا سور ٹھیک ہون نو لگو ہے آج آپ فیٹ نہیں ہویا اے جمالی جتنے تائیں اتھے بندہ نہ پڑے او قسم خدا دی علی دے درد رسیدہ مل گیا جنگ گیا جتیا رسیدہ مل گیا میرا بہت پیارا بھائی ہے بھائی شکل ہے
दुआ कर करसो भिराओ ते बसेबो सोर मेरा उठुताई लगा वने क्योंकि हाँ हाँ क्योंकि डॉक्टर ते मैंने भाई निगाह लाए गए सोर फसे खलोता ही तो डॉक्टर दादा चंगाई जो इतना ही लगता पे मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपने गुलाम कंबर नू यमन दा गवर्नर बना छोड़े फरमाया शहजादा हूं ते मेरे घोड़े की खिदमत की थी अली राजी जा तक संभा गया जरूर है जल्दी वापस आया ये कसीदा मेरा भाई सकलैन अब्बास घल्लू साहब भी बड़े प्यार नाल सुन दे इस वास्ते मैं सत्तर औके सो क्या पढ़ हाँ पसंदीदा कसीदा जिंदगिया जल्दी वापस आया जनाब कंबर दरेली ते झुकिया बैठे इन खाक पे हाथ लाके ते इन सर ते रख के आदे ताज ते ए सोना पे लगदा मेरी अखी नाल वेख ना अर्जी ताज नु क्या करनी अंदरू दीद पे जनाब फिजा दी फरमाया भाई कंबर जे भेड़ फिजा मौला जो तख्त दिता हावी तख्त छोड़ के वापस क्यों आए सवालिया लफ्ज लफ्ज क्यों आए जड़ी गुफ्तगु जनाब फिजा और कंबर दे दरमियान हुई कंबर जा लाजेदा मेहमान भिरा अंदर लगया वीर शबीर ते जड़ा जख्म थी आई पेशानी ते बद खून करी जड़ा जख्म थी आई पेशानी ते बद खून करी हम सुने भाई See?